الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله خاتم النبيين صدق الله العظيم وصدق مولانا على رسوله النبي الكريم میرے انتہائی واجب الاحترام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء اکرام اور دیگر سامعین حضرات، تبرکن حاضری دی ہے مولانا فیروز خان رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ گلشن، اللہ تعالی اس گلشن کو تا قیامت آباد اور شاد رکھے۔ مولانا شاہ نواز فاروقی صاحب تشریف لے آئے ہیں، بس مختصر سے الفاظ میں دو تین باتیں کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میرے محترم دوستو، شمع رسالت وہ شمع ہے جس پر پروانے قربان ہوتے چلے آ رہے ہیں، چاہے مقابلہ اسود انسی سے ہو تو وہ پروانہ آپ کو ابو مسلم کولانی کی شکل میں نظر آئے گا، مقابلہ مسلمہ قذاب سے ہو تو 1200 اصحاب پیغمبر اس شمع رسالت پر پروانہ بن کر قربان ہو جاتے ہیں، مقابلہ سجہ نامی عورت سے ہو تو تب اصحاب پیغمبر اپنے آپ کو قربان کر دیتے ہیں۔ یہ وہ جذبہ ہے، یہ وہ جذبہ ہے کہ اس جذبے کے تحت مسلمان جان لے بھی سکتا ہے، جان دے بھی سکتا ہے۔ کبھی غازی علم دین شہید کی شکل میں جان لے کر پھر جان قربان کر دیتے ہیں، اور ہم مسلمان یہ عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اپنے مرنے تک عقیدہ تحفظ ختم نبوت کے لیے جان کی بازی لگاتے رہیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔